अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त कोवेंट्री के अंदर मौजूद हूँ। जैसे कि पिछली लाइव वीडियो के अंदर आपने देखा होगा, ये रिकॉर्डिंग हो रही है ख़त्म नबूवत के हवाले से। यहाँ हमारे साथियों ने हमें दावत दी है, कारकुनान ख़त्म नबूवत ने दावत दी है, बड़ा पुरजोश इस्तकबाल किया है। इस वक्त मैं बिल्कुल वस्त शहर के अंदर मौजूद हूँ। तारीख़ी शहर है और इस कोवेंट्री के बारे में बताया जाता है कि कोवेंट्री दूसरी जंग अजीम के बाद जर्मनी के हमले में मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया था। उसकी तबाही के जो आसार हैं वो भी मौजूद हैं। अभी मैं बताता हूँ आपके सामने। हमारे साथ ये अरसलान भाई हैं। अरसलान भाई, ज़रा बताएं कि ये जहाँ हम आए हैं उसके बारे में ज़रा बताएं कि किस जगह आए हैं। सबसे पहले तो ये बताएं। सोहेल भाई, ये जो है अस्सलाम वालेकुम, ये आपने जैसे बताया कि यहाँ रॉयल फैमिली, हाँ, जब भी कोई भी अक्सर कमेंट्री आते हैं रॉयल फैमिली के, तो वो मोस्टली यहीं पर इसी एरिया में आते हैं, क्योंकि इसकी एक हिस्ट्री है। ये कैथेड्रल की आई थिंक 14th सेंचुरी चर्च था जी। अच्छा, तो जब 14 नवंबर 1940 को जो है जर्मन्स ने इसके ऊपर बमबारी की थी कमेंट्री में, पूरे कमेंट्री में। तो पूरा का पूरा कमेंट्री उन्होंने तबाह कर दिया। और ये आपने बताया कि यहाँ जहाज़ों की भी बिल्कुल, मैं यहाँ पर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री थी इनकी, यहाँ पर एक इंडस्ट्री थी बेसिकली ब्रिटिश एम्पायर की। तो जिसकी वजह से होता ये था कि उन्होंने बैकबोन उनकी तोड़नी थी जर्मन्स ने, तो उन्होंने जो है मेन टारगेट इसको चूज़ किया और पूरा का पूरा जो है वो कवेंट्री जो है वो उन्होंने तबाह कर दिया। अच्छा, और जिसमें ये एक ये भी चर्च का हिस्सा है ये मेरे ख्याल से। और ये जो मतलब कहने का मतलब ये है कि ये आसार अभी तक बाकी है। अभी तक उन्होंने छोड़ के रखा है। जरा आसार को जरा देख लें। आइए जरा दिखाएं, जरा ऊपर से दिखाएं। आसार नाज़रीन देखें अब। और हमारे साथ मोहित भाई भी मौजूद है। मोहित भाई, आप पीछे ना आए ना, ज़रा आगे आगे आए। आप अपने बारे में असल जो मेरे मेज़बान हैं मोहित भाई हैं, इनका तारुफ मैं कराऊँ। ये लंदन में होते थे और अब माशाल्लाह ये यहाँ हैं और यहाँ के मशहूर ताजिरों में इनका शुमार होता है, ताजिरों में या बिजनेसमैन में शुमार होता है। और अकाउंट्स की लाइन से काम कर रहे हैं। देखिए जी, ये देखें जी नाज़रीन, ये देखें नाज़रीन, ये इधर से दिखाएं। पूरा ये चर्च था किसी ज़माने में और ये मुकम्मल जो है इसको एक तरीके से इसको आसार के तौर पर रखा हुआ है, इसको प्रिजर्व किया हुआ है। और लेकिन यहाँ अब ये चर्च मौजूद नहीं है। जो सर्विसेज होती हैं वो अंदर, दूसरा जो आप देख रहे हैं उस बिल्डिंग में होती है। वो पीछे उससे ये पता चल रहा है कि ये बिल्डिंग मौजूद है। लेकिन ये जो मेन जहाँ जो इनके जो प्रिस्ट जिसे कहते हैं पादरी, वो वहाँ खड़े होते थे और लोग यहाँ बैठते थे। तो दूसरी जंग अजीम के बाद ये हुआ है। अब ये क्या लिखा हुआ है जी? अच्छा, ये इधर यह लिखा हुआ भी है, ज़रा दिखा दें इसको। ये यादगार के लिए एक इन्होंने ये जगह बनाई हुई है ताकि पता चले कि ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये जगह ये तबाह हो गई थी और इसको ये एक यादगार के तौर पर रखे हुए। अच्छा, मुझे ये बताएं मोहित भाई जी, आपने लंदन छोड़ा, क्यों छोड़ा ये बताएं। चूँकि लंदन होता है, जैसे कहते हैं कराची होता है जी, और लाहौर बात लोग कहते हैं लाहौर होता है। आपने लंदन से कोवेंट्री का क्यों इंतखाब किया? आई थिंक लंदन की लाइफ जो थी थोड़ा सा मुझे तेज़ महसूस हुई, तो मुझे लगा कि मुझे किसी ऐसे शहर में चले जाना चाहिए कि जहाँ पे लाइफस्टाइल थोड़ा सा मेरी सोच और मेरे लाइफस्टाइल के से मुताबिकत रखता हो। तो मैंने उसके बाद लंदन से निकलने के बाद 2-4 जगह मैंने विज़िट की, जिसमें से एक कॉमेंट्री था। और बस वो यही बात है, कुछ जगह इंसान को दिमाग की नहीं सुननी चाहिए, क्योंकि दिमाग बहुत कुछ सोच रहा होता है जी। तो दिल का फैसला था और फैसला किया कि जी मैं कॉमेंट्री जो है वो आके सेटल हुआ। एंड देन अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कर रहे हैं आप? मेरी जाम ऑफिस गए थे, आपके उसका नाम क्या है? एज चार्टर्ड सर्टिफाइड अकाउंटेंट। वही हमारी मीटिंग हुई माशाल्लाह। अब मेरा जो है अकाउंटेंसी और टैक्स एडवाइजरी का जो है वो काम है। और अल्हम्दुलिल्लाह जब से ऑब्वियसली शिफ्ट हुआ उस वक्त से लेकर अब तक। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर आप रहे, वहाँ किसी आलिम दीन से आपका कोई कॉन्टैक्ट, रब्ता, किस मस्जिद में उठना बैठना है, या यहाँ आपका रुझान ज़रा दीनी रुझान बढ़ा, क्या इस बारे में क्या कहेंगे आप? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक पाकिस्तान से ही मेरा ख्याल है कि जब अपना मैट्रिक वगैरह के इम्तिहान दिए और उसके बाद उन लोगों में शुमार उठना बैठना था। हाँ, लेकिन मैट्रिक के इम्तिहान देने के बाद जो 6 महीने के बीच में छुट्टी आती है, तो उसमें हम भी उन्हीं ग्रुपों में शामिल हुए जो टाइम ज़ाया करते थे। लेकिन आई थिंक थोड़ा ही टाइम ज़ाया किया और दिल से आवाज़ आई कि नहीं,
کچھ سیکھنا چاہیے, کچھ صحیح لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہیے. تو وہیں پر ایک ماشاءاللہ اس وقت عالم دین تھے, آج ماشاءاللہ وہ مفتی ہیں. نام لینے میں مجھے کوئی شرم نہیں, اپنا فرقان بھائی نام تھا ان کا. اچھا. جامعہ بنوریہ سے وہ پڑھے ہوئے تھے, آج بھی ادھر ہی پڑھا رہے ہیں. تو ان کی ایک نشست لگتی تھی روزانہ شام میں نیچے, تو ان کے ساتھ بیٹھتا تھا. ورنہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم سارے لوگ ایک دوسرے سے مل رہے ہیں, جل رہے ہیں, اور یہاں بھی آپ ایکٹیو ہیں. اپنے بچوں کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ برقع پہنایا ہوا ہے, الحمدللہ. ماشاءاللہ بٹھائیں گے نہیں, ہم سکھا نہیں سکتے ان کو. سو آئی تھنک یہ میرا ماننا ہے کہ ابھی تھوڑے دن پہلے اپنا خیریہ آپ کے کیمرے کے پیچھے ٹرکش جھنڈا بھی لگا ہوا ہے. ٹرکش کوئی بندہ تھا, اس نے مجھے کوڈ بھیجی کہ جی اپنا اگر مسجدوں میں جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور اگر پیچھے آپ کو اپنے بچوں کی شور کی آواز نہیں آ رہی, تو آپ یہ جان لیں اور مان لیں کہ آپ کی جو اگلی نسل ہے وہ خطرے میں ہے. تو اسی وجہ سے آج میں بچوں کو لے کے یہاں کا ماحول کیسا ہے, مسجدیں وغیرہ, ملنا جلنا, لوگوں کی ایکٹیویٹیز کیسی ہے آپ کو؟ الحمدللہ آئی تھنک لوگوں میں وہ کافی چیز ہے. اور جیسے آپ نے بولا کہ جس وثوق سے آپ اپنا کام کر رہے ہیں, یا جس وثوق سے جو ہے ہم کمیونٹی بلڈنگ کی بات کر رہے ہیں جو ہم اس ملک میں کرتے ہیں, انفارچونیٹلی بڑے درد کے ساتھ کہ یہ شاید چیزیں ہمارے اپنے ملک میں وہ شاید پاسبل نہیں ہے. کچھ لیکن اتنے سارے سیکٹس ہیں کہ آپ کو پہلے ایکسپلین کرنا پڑتا ہے آپ کس مسلک سے ہیں, آپ کون سی پگڑی باندھتے ہیں, اور آپ ہاتھ کدھر باندھتے ہیں. تو آئی تھنک وہی سوال جواب میں جو ہے آئی تھنک چیز نکل جاتی ہے. کمیونٹی بلڈ اپ کے حوالے سے جو میں آپ کے ساتھ جو بات چیت ہوئی ہے یا ملاقات ہوئی ہے, جو بات میں نے رکھی آپ کو, آپ کیا اس سیناریو کو یا اس بارے میں کیا تاثرات ہیں آپ کو؟ نہیں, آئی تھنک یہ پہلا اسٹیپ ہے جس کی آج آپ نے پھر ایک دفعہ کوشش کی. اور آئی تھنک یہ رابطہ اسی طرح چلتا ہے کہ میرا خیال ہے میں آپ کے پاس آتا رہا, الحمدللہ آپ نے یہ کوشش کی ہے کہ آپ آئیں اور یہاں پہ چار ان لوگوں کو جوڑا ہے جو شاید آپ بھی پرانے سال لوگ تھے, آپ ملاقات نہیں کر سکے. تو یہ پہلا سٹیپ ہے. جب تک بیٹھیں گے نہیں, تبادلہ خیال نہیں ہوگا, کریٹیکل تھنکنگ نہیں ہوگی, سوال و جواب نہیں ہوں گے, چاہے کسی کو اچھے لگیں نہ لگیں, آپ اس معاملے کو آگے نہیں لے جا سکتے. میں جس طرح آج نشست ہوئی ہے, اس نشست کا آپ کیا اس طرح کی نشستیں اور ہونی چاہیے, یا جس طریقے سے روایتی ہم لوگ تقریر کرتے ہیں, لوگ سنتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, کس طرح کا کام کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے کام؟ میرا روایتی جو سٹائل ہے, آئی تھنک ہم نے آج بھی بیٹھ کے بات کی ہے کہ وہ آئی تھنک شاید اپلیکیبل نہیں ہے, ریلیونٹ نہیں ہے, وہ ختم ہو رہا ہے یا ہوتا جا رہا ہے. تو ہمیں غیر روایتی طریقوں کے ساتھ جو ہے اب آگے لے کے چلنا ہے. نشستیں ہوں, بیٹھیں, تبادلہ خیال ہو, کوئی سوال غلط نہیں ہے, کوئی سوال اچھا یا برا نہیں ہے. اور ینگسٹرز کو جو نئی نسل ہے اس کو انگیج کرنا چاہیے تاکہ ان کی سوالوں کے ذریعے سے ہی ہو سکتا ہے کلیئر کر کے. کیونکہ اگر آپ دوسری طرف دیکھیں, کیونکہ یہاں پہ جب اسپیشلی ان ملکوں میں بچے جب باہر جاتے ہیں, اسکول میں جاتے ہیں, گھر کے باہر وہ ایک بہت مختلف لائف سٹائل دیکھتے ہیں, اور گھر میں ہم بہت ایک ایکسٹریم لائف سٹائل دکھاتے ہیں. ہمیں دونوں کو مرج کرنا ہے اور بیچ کا رستہ لے کر آنا ہے, تاکہ بچوں کی آپ نے جو ایکیڈیمکس ہیں وہ بھی ضروری ہیں, لیکن جو ہم ہیں جہاں سے ہم شروع ہوئے ہیں, جہاں ہم ختم ہوں گے, وہ والی سائڈ کو بھی ایکیڈیمک کے ساتھ ملا. اچھا, مجھے بتایا یہاں جیسے آپ نے بتایا کہ آپ عید کی محفل اور عید ملن پارٹیز بھی رکھتے ہیں اور فیملیز جڑتی ہیں, اور ماشاءاللہ جیسے سننے میں آیا کہ 100 فیملیز آپ اکٹھے کرتے ہیں الحمدللہ. تو اس میں گپ شپ کے ساتھ ساتھ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ملنے جلنے میں جوڑ میں کیا آگے نتائج کیا نکلنے کے مطلب کیا امید رکھتے ہیں آپ سے؟ آئی تھنک اس کا سب سے پہلا تو مقصد یہی ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے, تاکہ ان کو پتہ ہو کہ یہ سال میں ایک ایونٹ ہے, رادر دین وہ نماز پڑھیں اور گھر آئیں اور گھر آ کے سو جائیں, سے بہتر ہے کہ شام کی ایک ایسا ایونٹ جو ان کو پتہ ہے اور جس کی وہ تیاری کرتے ہیں پورے سال, کہ شام میں وہ جاتے ہیں, دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کھاتے ہیں, تو ان کو ایک احساس ہوتا ہے کہ ہم دیار غیر میں بھی جو ہے ایک اس روایتی جذبے سے عید مناتے ہیں, تاکہ بچوں کے اندر, اور صرف بچوں کے لیے, صرف بیداری پیدا ہو, دینی بیداری ہو بچوں کے لیے. ورنہ تو پھر والی بات ہے نا, ایزی ہے لوگوں کے لیے کہ آپ جو ہیں نماز وغیرہ پڑھیں, باقی دن جو ہیں سو کے گزار لیں, یا انفارچونیٹلی اگر آپ کی چھٹی نہیں ہے تو آپ کام پہ چلے جائیں. اچھا, ابھی آپ ظاہری بات ہے آفس جائیں گے, اس کے بعد ہم نے عصر کی نماز کہاں پڑھنی ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ میرا خیال ہے جیسے آپ سے پہلے ڈسکس ہوا تھا, یہاں کی ایک بڑی ریناؤنڈ مسجد ہے, مسجد زینت الاسلام, وہاں ملاقات کریں گے امام صاحب. عصر انشاءاللہ تعالیٰ ادھر پڑھیں گے, تھوڑا سا رابطہ بڑھانے کی کوشش کریں گے, اور پھر مغرب کی جو نماز ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ میرے گھر کے کافی پاس ایک نئی ہی ابھی مسجد بنی ہے, لیکن کیا نام ہے مسجد آئی تھنک مدینہ انسٹیٹیوٹ کر کے اس کا ایک ان سے بھی ملاقات ہے جی, ان سے انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات کریں گے نماز پڑھ کے, اور کوشش کریں گے کہ اس کو سلسلے کو آگے دکھا دیں. ساتھی ماشاءاللہ موجود ہیں, اور صبغت اللہ بھائی اس علاقے کی جان, اس علاقے کی روح ماشاءاللہ. www.darsequran.com